بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. قل يا أيها الكافرون اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان منکران اسلام سے کہہ دو کہ اے کافرو لا اعبد ما تعبدون جن بتوں کو تم پوچھتے ہو ان کو میں نہیں پوچھتا ولا انتم عابدون ما اعبد اور جس خدا کی میں عبادت کرتا ہوں اس کی تم عبادت نہیں کرتے ولا انا عابد ما عبدتم اور میں پھر کہتا ہوں کہ جن کی تم پرستش کرتے ہو ان کی میں پرستش کرنے والا نہیں ہوں ولا انتم عابدون ما اعبد اور نہ تم اس کی بندگی کرنے والے معلوم ہوتے ہو جس کی میں بندگی کرتا ہوں لکم دینکم ولی دین تم اپنے دین پر میں اپنے دین پر بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے قل هو اللہ احد کہو کہ وہ ذات پاک جس کا نام اللہ ہے ایک ہے اللہ الصمد وہ معبود برحق بے نیاز ہے لم یلد ولم یولد نہ کسی کا باپ ہے اور نہ کسی کا بیٹا وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ اور کوئی اس کا ہمسر نہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے قُلْ أَعُوذُ بِرَبِّ الْفَلَقِ کہو کہ میں صبح کے مالک کی پناہ مانگتا ہوں مِن شَرِّ مَا خَلَقَ ہر چیز کی برائی سے جو اس نے پیدا کی وَمِن شَرِّ غَاسِقٍ إِذَا وَقَبَ اور شب تاریک کی برائی سے جب اس کا اندھیرا چھا جائے وَمِن شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ اور گنڈوں پر پڑھ پڑھ کر پھونکنے والیوں کی برائی سے وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَدَ اور حسد کرنے والے کی برائی سے جب حسد کرنے لگے بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے قل اعوذ برب الناس کہو کہ میں لوگوں کے پروردگار کی پناہ مانگتا ہوں ملک الناس یعنی لوگوں کے حقیقی بادشاہ کی الہ الناس لوگوں کے معبود برحق کی من شر الوسواس الخناس شیطان وسوسہ انداز کی برائی سے جو خدا کا نام سن کر پیچھے ہٹ جاتا ہے الذی یوسوس فی صدور الناس جو لوگوں کے دلوں میں وسوسے ڈالتا ہے من الجنت والناس خواہ وہ جنات سے ہو یا انسانوں میں سے